یہ ایک آخری غزل پڑھتا ہوں پہلے دو دن. عرض کر رہا ہوں کہ اگر خلاف ہیں, اگر خلاف ہیں ہونے دو, جان تھوڑی ہے, جان تھوڑی ہے, جان تھوڑی ہے, اگر خلاف ہے ہونے دو, اگر خلاف ہے ہونے دو, جان تھوڑی ہے, یہ سب دھواں ہے, کوئی آسمان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہونے دو, جان تھوڑی ہے, یہ سب دھواں ہے, کوئی آسمان تھوڑی ہے, کوئی آسمان تھوڑی ہے. لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کے ہی زد میں, یہاں صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے, یہ سب دھواں ہے, کوئی آسمان تھوڑی ہے. لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کے ہی زد میں, یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. میاں ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے, ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے, ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے, ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے, ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے, ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. دیکھیں ذرا سا باریک شعر ہے, ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم, میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے, میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے, جو آج صاحب مسند ہیں, جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے, کرایہ دار ہیں, ذاتی مکان تھوڑی ہے, جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے, جو آج صاحب مسند ہیں, جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے, کل نہیں ہوں گے, کرایہ دار ہیں, ذاتی مکان تھوڑی ہے, سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. دیکھیے یہ میں شعر جو آپ کو سنا رہا ہوں یوسٹن میں, یہ شعر میں لال قلعے میں بھی پڑھتا ہوں اور وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے میں یہ شعر پڑھتا ہوں. میں اسی لیے شاید میں ہندوستان میں بہت مشہور ہوں یا بہت بدنام ہوں. ایمرجنسی کے زمانے میں میں نے ایک مرتبہ یہ کہہ دیا تھا کہ سرکار چور ہے, تو دوسرے دن پولیس اسٹیشن پر مجھے بلا لیا گیا. افسر نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے رات مشاعرے میں یہ کہا ہے کہ سرکار چور ہے. میں نے کہا جی ہاں یہ تو کہا ہے کہ سرکار چور ہے, لیکن یہ نہیں کہا کہ ہندوستان کی سرکار چور ہے, کہ پاکستان کی سرکار چور ہے, یا امریکہ کی سرکار چور ہے, یا برطانیہ کی سرکار چور ہے. تو وہ افسر نے مجھے دیکھ کے افسر مسکرایا اور کہا کہ اچھا آپ ہمیں بیوقوف بھی سمجھتے ہیں, کیا ہمیں معلوم نہیں کہ سرکار کہاں کی چور ہے؟ اس میں جو آج صاحب مسند ہیں, جو آج صاحب مسند ہیں, جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے, جو آج صاحب مسند ہے کل نہیں ہوں گے, کرایہ دار ہیں, ذاتی مکان تھوڑی ہے, سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں, کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے.